الرحمن الرحیم. السلام علیکم، ویلکم ٹو مائی یوٹیوب ولاگ. آج ہم شامل ہیں نہیں طیب کی شادی پہ. یہ دیکھو جی، یہ ہمارے دلہا ہے جی، اور اس نے گانا بنا ہوا ہے. یہ دیکھو، یہ احمد بھائی. السلام علیکم جی، تم مڈے خوش ہو. ہاں جی ہاں جی. باقی انشاءاللہ جی، یہ جی چاچو ہیں جی، یہ بھی ہم شہر سے. باقی کھانا شروع ہونے لگا ہے جی، باقی ہم آپ کو دکھا رہے ہیں. ہلو جی، ڈراؤن کے ساتھ مووی بھی بن رہی ہے جناب، مووی کے ساتھ تصویریں بھی بن رہی ہیں جی. سارا کچھ ماحول زبردست بنایا ہوا تھا یہ سارا. شادی انہوں نے بے شک گاؤں میں کی ہے جی، جو سیٹ اپ سارا فینسی فینسی کیا بھائی جان اس نے. یہ سارے ولیمے کی تیاری شروع ہو گئی جی. یہ دیکھو، میٹھے چاول جی، میٹھے چاول. Mm-hmm.